بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اس ویڈیو میں کلاس 12 فزکس کی پیئرنگ سکیم دیکھیں گے۔ یہ سکیم 2022 کے ایگزام کے لیے ہے۔ یہ سکیم پنجاب کے تمام بورڈز کے لیے ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے یوٹیوب چینل پر 12th کلاس کے ہر سبجیکٹ کے گیس پیپر، پاسٹ پیپر اور 2022 کی نئی سکیم موجود ہے۔ 12th کلاس کا جو پیپر ہوگا اس میں آبجیکٹیو اور سبجیکٹیو ہوں گے۔ آبجیکٹیو 17 نمبر کے ہوں گے۔ کوشچن نمبر 1 یعنی کہ ایم سی کیوز کا کوشچن ہوگا۔ چیپٹر 13, 17, 19 ان چیپٹر میں سے ایک ایک ایم سی کیوز آئے گا۔ اس کے علاوہ باقی جتنے بھی چیپٹرس ہیں ان میں سے دو دو ایم سی کیوز آئیں گے۔ اس کے بعد ہے سبجیکٹیو۔ سبجیکٹیو جو ہوگا وہ 68 نمبر کا ہوگا۔ اس میں سیکشن 1 اور سیکشن 2 ہوں گے۔ کوشچن 2، کوشچن 2 میں چیپٹر نمبر 12, 14 اور 15 انکلیوڈ ہوں گے۔ ان تینوں چیپٹر میں سے 4 شارٹ کوشچن آئیں گے۔ کوشچن 2 میں آپ لوگوں کے پاس 12 شارٹ کوشچن گیون ہوں گے، آپ لوگوں نے 8 اٹیمپٹ کرنے ہیں۔ اس طرح کوشچن نمبر 3 میں بھی آپ لوگوں کے پاس 12 شارٹ کوشچن گیون ہوں گے، آپ لوگوں نے 8 اٹیمپٹ کرنے ہیں۔ کوشچن 3 میں چیپٹر نمبر 13, 16 اور 17 اور 18 انکلیوڈ ہوں گے۔ کوشچن 3 میں چیپٹر 13, 16, 17 اور 18 انکلیوڈ ہوں گے۔ ان چاروں چیپٹروں سے 3 شارٹ کوشچن آئیں گے۔ اس کے بعد ہے کوشچن نمبر 4۔ کوشچن نمبر 4 میں آپ لوگوں نے 6 پارٹ اٹیمپٹ کرنی ہے، 9 گیون ہوں گے۔ کوشچن نمبر 4 میں چیپٹر نمبر 19, 20, 21 انکلیوڈ ہوں گے۔ ان تینوں چیپٹر سے 3 شارٹ کوشچن آئیں گے۔ اس کے بعد ہے سیکشن 2 یعنی کہ لانگ کوشچن کا سیکشن۔ سیکشن 2 24 نمبر کا ہوگا۔ آپ لوگوں کے پاس 5 لانگ کوشچن گیون ہوں گے، آپ لوگوں نے 3 اٹیمپٹ کرنے ہیں۔ کوشچن نمبر 5، کوشچن نمبر 5 کے دو پارٹس ہوں گے۔ چیپٹر 12 سے اے پارٹ آئے گا اور چیپٹر 13 سے بی پارٹس۔ کوشچن نمبر 6، کوشچن نمبر 6 میں چیپٹر 14 سے اے پارٹ اور 15 سے بی پارٹ۔ کوشچن 7، چیپٹر 16 سے اے پارٹ اور 18 سے بی۔ کوشچن 8، چیپٹر 17 سے اے اور چیپٹر 19 سے بی۔ کوشچن نمبر 9، چیپٹر 20 سے اے پارٹ اور 21 سے بی پارٹ۔